Vai. Show! Tez ön perkura askıya. Şöyle gel! Goller! السلام علیکم دوستو بڑا میچ ہے سمی فائنل ٹاکرا اس سے پہلے عمران میرو نے سرمہ حمید کو پکڑا تھا دو چھکے ضرور آئے تھے کمیابی سمیٹی تھی اب سمی فائنل میچ ہے دیکھنا پڑے گا کون ہوگا کمیاب کیا سرمہ کلاس لے پائے گا یا پھر میرو لچائے گا اور کا پہلا بال عمران میرو اوہ بہترین بال اور کا دوسرا بال آئے بال ہے شاٹ رزائیں گے چھے بسم اللہ آئے جیلم آلا سرمت جیلم یو بیوٹے رنز اقدار بڑھتی ہوئی چھے لیجنا پہلی بال پہ پہلی بال ڈاڑ کی دوسری بال پہ چھکا آیا ہے اب تیسری بال ڈیلیور کرنے کے لئے تیار ہے عمران میرو سامنے کرے گے سرمت نامی جیلم کا سمی فائنل مقابلہ جاری آئے بال ہے شاٹ رزائیں گے چھے بسم اللہ آئے جیلم آلا سرمت جیلم یو بیوٹے کیچ آس سامنے کریں گے سرمت حمید جیلم کا سیکنڈ آور کا کھیل جاری اور ساری ہے کیچ آئے دوڑ تیز ہوئے شاٹ بسم اللہ آئے جیلم آلا سرمت جیلم یو بیوٹے دل کا سٹوک رزائیں گے چھے دوبارہ سے بالر آئے تیز ہوئے پر کراس کیا شاٹ بسم اللہ آئے جیلم آلا سرمت جیلم آن فائر کمال کے بلے بازی جاری ہو سہری کیچ آ کی کلاس لی جاری ہے سرمت حمید فرام جیلم کی جانب سے سٹائک اور موجود ہے سرمت حمید فرام جیلم بالر بولنگ کی نشان سے ملک طیب علیکم السلام آئے بالر شاٹ اگین بسم اللہ آئے جیلم آلا سرمت جیلم یو بیوٹے اس اوور میں تین چھکے دو ڈبل تین چھکے تئیس رنز اب تک آ چکے ہیں پانچ بالوں پانچ بالوں پہ تئیس رنز دے چکے ہیں بالر پانچ پہ تئیس دے چکا ہے آئے بالر تیز اور پیر کراس کیا شاٹ اگین بسم اللہ آئے جیلم آلا 29 رنز لگ چکے ہیں دوستو سیکنڈ اوور کا کھیل جاری دوبارہ سے بالر سوچے بچار کے ساتھ آئے شاٹ بسم اللہ آئے جیلم آلا پانچ چھکے سور میں اللہ اکبر 63 رنز آن دا بورڈ سرمت حمید آن سٹرائک شاٹ رزائیں گے چھے آئے جیلم آلا سرمت جیلم یو بیوٹے نین آور میں رنز ہو چکے ہیں 73 اب انیس کا سیکنڈ لاسٹ اور ڈیلیور کرنے کے ساتھ نومی کالا سامنے کریں گے سرمت جیلم پانچ اوور کا مقابلہ ہے پہلا بال ہے فول ٹاس بسم اللہ رنز اقدار بڑھتی ہوئی 79 سرمت حمید جیلم آن فائر بالر بالی کے شانس سے آئے دوڑ تیز ہے شاٹ بسم اللہ آئے جیلم آلا سرمت جیلم آن فائر 85 رنز ہو چکے دوستو چوتھی اوور کا کھیل جاری 85 رنز آن دا بورڈ بالر بالی کے نشان سے 87 رنز ہو چکے ہیں چوتھی اوور کا کھیل جاری ہے دوبارہ سے بالر بالی کی نشان سے آئے تیز اور پیر کراس کی شاٹ رزائیں گے چھے بسم اللہ سرمت جیلم آن فائر 93 رنز ہو چکے دوستوں 93 رنز ہو چکے جی واس اگین بالر بالی کی نشان سے 93 رنز ہو چکے دوستوں سیکنڈ لاسٹ اوور کا کھیل جاری آئے بالر شٹ اگین اس بار فیلڈر بال کی پہنچ سے دور رزائیں گے چار ستانوے پہ جا پہنچے مجموعی طور پر سکور 97 رنز آفٹر 4 آور چار آور کے اکتام پہ ستانوے رنز ہو چکے ہیں 75 رنز اب تک بنا چکے ہیں سرمت حمید فرام جیلم اور ٹیم کا سکور اچھ کے 104 شاٹ کیچ پکڑ لیا یار کیا شاندار کیچ پکڑا ہے ہوا کی وجہ سے کافی دیر بال ہوا میں رہا 75 رنز بنانے کے بعد سرمت حمید جیلم آؤٹ ہو گئے ہیں جی
75 رنز کی شاندار اننگز کے لیے کمال کی بلے باز دیکھنے کو ملی ہے سرمنامی جیلم جانب سے 75 رنز بنائے ٹیم کا سکور ہے 104 Next batter.